ایام فاطمیہ کے حوالے سے شہادت حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا کے پروسیشن جلوس جو ہے آپ ٹھیک میرے پیچھے جامعت علماء اس نے اشرہ کرگل دوارا اور درش کو آپ کو بتاتے چلوں اس سے پہلے بھی ایام فاطمیہ کو لے کے ڈسٹرکٹ کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو کارگل ڈسٹرکٹ کے مختلف بلاکس میں ایام فاطمیہ کے حوالے سے مجالس جو ہے ہر بلاک میں کی گئی تھی یعنی کہ ایام فاطمیہ کے آخری لمحات کا آج دستہ یعنی کہ پروسیشن جلوس آج ٹھیک میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہو جس میں جامعت علماء اسنا شہر کرگل دوارا اور یہ پروسیشن جلوس جو ہے اسنا شہریہ چوک سے سٹارٹ ہو کے خمینی چوک ہوتے ہوئے لال چوک ہوتے ہوئے انقلاب منزل یعنی کہ قتلگاہ حسینی میں زیارت کے ساتھ پروسیشن جلوس جو ہے وہ اختتام پذیر ہوں گے کوشش کریں گے ہم اپنی طرف سے آج کے اس پروسیشن جلوس کو لے کے اور آپ کو یہ بھی بتاتے چلوں کہ چلائی کلان کا مہینہ بھی جو ہے آپ سٹارٹ ہو چکے ہیں کڑاکے کی ٹھنڈ میں یعنی کہ -20 ڈگری ٹیمپریچر میں پروسیشن جلوس جو ہے اختتام پذیر ہوں گے اور ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر کے ساتھ ساتھ مختلف بلاکس میں بھی پروسیشن جلوس جو ہے وہ نکالے جائیں گے بنے رہے آپ ہمارے ساتھ خطے لداخ کے ساتھ ساتھ دیش اور دنیا کے باقی خبروں کے لیے آپ بنے رہے ہمارے ساتھ
more updates, subscribe to our channel Kargil Today. Click the show links and enjoy watching the videos. Like us on Facebook and follow us on Instagram. Keep watching Kargil Today. Keep enjoying Kargil Today. The only voice of Kargil Ladakh.